جسمسے جب حوث کے مارے سیاہ چونکوں کی طرح چمٹے تو تم کھڑے تھے تمہاری ہمت تمہاری عظمت اور استقامت تو وہ حمالہ ہے جس کی چوٹی تک پہنچنا نہ پہلے بس میں رہا کسی کے نہ آنے والے دنوں میں ہوگا سو آنے والی تمام نسلیں گواہی دیں گی کہ تم کھڑے تھے کہ تم کھڑے تھے کہ تم کھڑے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے